بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میریج پروگرام میں آپ سب کو تہ دل سے ویلکم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے. آج بھی ایک خوبصورت سے رشتے کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور ہمیں امید ہے کہ یہ رشتہ آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گا. ماشاءاللہ سے آج کا ہمارا خوبصورت رشتہ بہت ہی خوبصورت رشتہ ہے, سب سے خوبصورت رشتہ ہے جو کہ میں کہتی ہوں, کیونکہ ان کے والد صاحب جو کہ بیچارے دل کے مریض ہیں وہ رشتہ لے کر آئے ہیں اپنی جوان بیٹی کا. ماشاءاللہ سے ان کی تینوں بیٹیاں جوان ہیں اور یہ خود دل کے مریض ہیں. خاندان والے دیکھیے دشمن بنے ہیں, اس لیے یہ باہر سے اپنی بیٹیوں کی شادی کرنا چاہتے ہیں. خاندان والوں میں سے ان کی نہیں بنتی, وہ ایسے ہیں اپنے دیکھیے غیروں کی طرح ہو جائیں گے, انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. اور خاندان والے کی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ دشمن بنے پڑے ہیں اور اس لیے یہ باہر سے آؤٹ آف فیملی سے رشتہ کرنا چاہتے ہیں. یہ اپنی بڑی بیٹی کا رشتہ دیکھیے کرنا چاہتے ہیں, اس سے چھوٹی 24 سال کی ہے اور ایک 18 سال کی ہے. ماشاءاللہ سے تینوں بیٹیاں جوان ہیں اور انہیں یہ پریشانی لاحق ہے کہ ان کے رشتے کب ہوں گے. جوان ہو گئی ہیں بیٹیاں, شادی کی عمر ہو گئی ہیں اور اچھا رشتہ انہیں کیسے ملے گا. ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو اچھا رشتہ ضرور ملے گا. انہوں نے اپنی ندا کا بیٹی کا دیکھیے رشتہ ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے. بیٹی کا نام ندا ہے. ماشاءاللہ سے تعلیم جو ہے بی اے پاس ہے. جی ہاں, نام ندا, عمر 26 سال. آج کا ہمارا سب سے خوبصورت رشتہ, تمام رشتوں میں سے سب سے خوبصورت رشتہ, نام ندا, عمر 26 سال, تعلیم بی اے پاس ماشاءاللہ سے. اور یہ اپنی ندا کا رشتہ ہمارے پاس لے کر آئے ہیں. یہ دل کے مریض ہیں اس لیے بہت ہی زیادہ پریشان رہتے ہیں. ماشاءاللہ سے بیٹیاں اچھی ہیں, خوبصورت ہیں, کٹ کاٹھی بھی ان کی بہت ہے ماشاءاللہ سے. اور ساتھ ہی میں دیکھی ماشاءاللہ سے اچھی فیملی ہے. ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت بیٹیاں ہیں, اچھی فیملی ہے. اور ان کی والدہ کا بھی یہی کہنا ہے کہ وہ جو ہیں اپنی تین بیٹیوں کی شادی جلد سے جلد ان کی ہوتے ہوئے ان کی زندگی میں ہی کرنا چاہتے ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے والد صاحب جو ہیں دل کے مریض ہیں, بس بہت ہی پریشان رہتے ہیں اپنی جوان بیٹیوں کی شادی کو لے کر. آج کا ہمارا خوبصورت رشتہ, ہمارا خوبصورت رشتہ یہ بہت ہی خوبصورت رشتہ ہے, جنہیں فکر ہے اپنی جوان بیٹیوں کی کہ ان کا شادی, دیکھیے ان کی شادی کب ہوگی, رشتہ اچھا ملے گا یا نہیں ملے گا. یعنی کہ ہر والدین کو یہی بیٹیوں کی چنتا رہتی ہے, پریشانی رہتی ہے. اور یہ رشتہ لے کر آئے ہیں اپنی بڑی بیٹی 26 سال کی ماشاءاللہ سے, جو کہ بی اے پاس ہیں. میں امید کرتی ہوں کہ ندا کو اچھا ضرورت رشتہ ضرور ملے گا. ہمارے بہت سارے بھائی ہیں جو کہ اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں, تو پلیز اگر آپ اچھی فیملی سے ہیں, اگر آپ رضامند ہیں اس رشتے کے لیے, تو ہمارے کمنٹس میں ہمیں جلد سے جلد بتائیں. خوبصورت رشتہ ہونا چاہیے. دیکھیے عمر کی حد دیکھیے 20 اور ساتھ ہی میں 30 کے درمیان ہونی چاہیے. اگر آپ 20 اور 30 کے درمیان کی ایج کے ہیں تو ہمارے ساتھ فوراً رابطہ کیجیے. اور ساتھ ہی میں آپ کا جو ماشاءاللہ سے اچھے فیملی سے آپ کا تعلق بھی ہونا چاہیے. اگر ایسا ہی ہیں, آپ اچھی فیملی سے ہیں, اچھی شریف خاندان سے, تو ہمیں فوراً بتائیں, یہ رشتہ انشاءاللہ تعالی آپ کے نصیب میں لکھ دیا جائے گا. اگر آپ کو یہ رشتہ پسند ہے تو ہماری کمنٹس میں ہمیں جلد سے جلد بتائیں تاکہ ہم آپ کے ساتھ رابطہ کریں. کل ملتے ہیں. اللہ حافظ.